बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क खादिम मिल्लत खाकसाद फ़िक्री एक अहम पैगाम के साथ मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क के तमाम सरपरस्तों, अहदेदारान, मेम्बरान, हमदर्दों, दोस्तों, अहबाब, अज़ीज़ों अक़ारिब, खुसूसन दायरा मेदिया बिरादरी पाकिस्तान और हज़रत सईद मदनीपुरी के तमाम फॉलोवर्स और बैरुल मुल्क मुकीम दायरा मेदिया बिरादरी, मेदिया इस्लामिक सेंटर शिकागो, फरा कमेटी अमारात, चीफ ऑर्गेनाइज़र मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क ओवरसीज़ महताब मेहदी ख़ान से मुखातिब है। आप सबको खाकसार का सलाम अक़ीदत। जैसा कि आप लोगों के इल्म में है कि मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क 24 साल से अपनी मदद आपके तहत अपनी जद्दोजहद को जारी रखे हुए है। मैं उसकी तफसील में जाना नहीं चाहता, वक्त के ज़िया के मुताबिक है। अभी हाल ही में जो हमने जद्दोजहद की है बैनुल-अक़वामी दहशत गर्दों के ख़िलाफ़, ये सबसे बड़ा टास्क था हमारा और हमें अल्लाह ने इसमें सुरखू किया। आपको लम्हा बलम्हा इससे बाखबर रखा जा रहा है कि हमने कराची बारिशन में इनके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी और मैं आज फिर दायरा मेदिया बिरादरी को मशवरा देता हूँ हमेशा की तरह कि दर इत्तिफ़ाक़ नुसरत दीयत, दर निफ़ाक़ हज़ीमत दीयत, मज़हब मा किताबुल्लाह व इत्तिबा सुन्नत रसूलुल्लाह, बाअमल मकबूल बेअमल मरदूद पर अमल पैरा हो, ताकि ये जो नुकसानात अभी हमें हुए हैं इसका इज़ाला मुमकिन हो सके। और मुझे इंतहाई खुशी है कि शायद मेरी बात किसी के दिल में उतर गई और शहदादपुर में जो ईद उल फितर के मौके पर ईद मिलन पार्टी रखी गई, ये एक ताज़ा हवा के झोंके के मुताबिक है। मैं बिरादरी के तमाम उन लोगों को जिन्होंने इस ईद मिलन का जो है इनाकाद खारिज करब दायतुल इस्लाम, जो कि हमारी जगह थी, जिसे हमारी इसी आपस की चपकलिश ने छिनवा दिया था, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि हम सुरखरू हुए और हमारी बिरादरी के लोगों ने वहाँ पर ईद मिलन की। मैं नाम लेने की ज़रूरत नहीं है, जिन लोगों ने भी किया और उन दहशत गर्दों को जवाब दे दिया इस बात का कि तुम जो कहते थे कि हमने कब्ज़ा कर लिया, हम छोड़ेंगे नहीं, तो ये कब्ज़ा तो तुम्हें छोड़ना पड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। और मैं उन तमाम शहर के लोगों का किसी सियासी मजहबी जमात से ताल्लुक़ हो, उनको भी मैं सलूट पेश करता हूँ कि इस हालात में जब दायरा मेदिया बिरादरी के ख़िलाफ़ एक साजिश हो रही है बैनुल-अक़वामी, जो अमेरिका से हमारा आमिर अकबर जो है बिरादरी का गद्दार कर रहा है, ऐसे हालात में हमारी बिरादरी के साथ जो लोग भी खड़े हुए उनको भी मैं सलूट पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि वो इस सिलसिले को बरकरार रखेंगे। और दायरा मेदिया बिरादरी ने जो खिदमात अंजाम दी 70 सालों तक बिला इम्तियाज़ रंगो नस्ल मज़हब अक़ीदा, कभी फ़िरका वारियत नहीं फैलाई, क्योंकि हमारा मंशूर ही नहीं है। और मैं फिर एक बार तमाम सियासी मजहबी जमातों को वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि मेदवी कोई फ़िरका नहीं है, ये उन लोगों का है, दहशत गर्दों का, जो खुद फ़िरका है और एक दूसरे को काफिर कहने वाले आज जिस तरह मुत्तहिद हुए, अल्लाह ने उनको भी दिखा दिया। तो आज इंशाअल्लाह ताला ये बहुत खुशी का मौका है। मैंने कहा इस मौके पर मैं एक पैगाम दे दूँ अपने शहर शहदादपुर के लोगों को भी कि भाई यकजा रहो, सब मिलजुल कर रहो। हम इंशाअल्लाह मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क कल भी आप लोगों के साथ थी, आज भी आप लोगों के साथ है। और ये जो मैं कोशिश कर रहा हूँ सब जानते हैं कि मैं अपनी पेंशन से करता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसका सबूत तो हमारे सरपरस्त आला मेहरान कम्युनिकेशन नेटवर्क डॉक्टर शफकत अब्बासी ने, जब मैंने अमेरिका के ख़िलाफ़ मुज़ाहरा किया और मेरी इंक्वायरी शुरू हुई, MI वाले मेरे पास भी आए, 2.5 घंटे मेरे ऑफिस में बैठे, मुतमईन होकर गए मुझसे कि मेरे पीछे कोई तंजीम नहीं है, कोई फंडिंग नहीं है। तो वो जो उन्होंने जब MI वालों ने शफकत साहब से रब्ता किया तो उन्होंने भी यही कहा कि भाई वो फ़कीर आदमी है हमारा, वो लगा रहता है अपनी पेंशन से, तनख्वाह से, GP फंड से, तो कुछ बोले नहीं, आपने तो कुछ दिया होगा। उन्होंने साफ कहा कि ना उसने कभी मांगा ना मैंने दिया, और इसमें कोई दो राय नहीं है। कोई बड़े से बड़ा मिनिस्टर जो भी हमारी तकरीबों में आया, कोई दावा नहीं कर सकता कि उसने कभी 1 रुपया भी या हमने मांगा हो या उसने दिया हो। ये एक रिकॉर्ड है 24 साल का। लेकिन अब जो हालात हैं, मेरे जो मामला चल रहे हैं इस वक्त, मैं 1 रुपया अपनी पेंशन से खर्च करने की पोजीशन में नहीं हूँ, बाबांगो दहल कह रहा हूँ। और अभी तकरीबन 50,000 से ऊपर कर्ज मेरा ये हालिया जो कार्रवाइयाँ की हैं मैंने, इस पर अखराजात होते हैं, मुफ्त में नहीं होती हैं। तो ये मेरा कर्ज चढ़ चुका है, उसको उतारना ही मेरे लिए मुश्किल है।
تو میں اب آتا ہوں اصل موضوع کی طرف کہ مہران کمیونیکیشن نیٹ ورک کا جو منشور ہے وہ ہے بزنس بھی خدمت بھی. تو 24 سالوں میں میری کوشش رہی کہ میں بزنس بھی دے سکوں, لوگوں کو روزگار بھی دے سکوں. تو ایسے حالات رہے کہ جو لوگ بھی آئے وہ صرف اپنے مفاد کے لیے آئے. آج وہ سب ذلیل و خوار ہیں, لیکن خراج تحسین ان کو بھی اس لیے پیش کرتا ہوں, اگر وہ یہ حرکتیں نہ کرتے تو میری جدوجہد تیز نہ ہوتی اور یہ کامیابی نہیں ہوتی جو آج مہران کمیونیکیشن نیٹ ورک کا نام پورے ورلڈ میں گونج رہا ہے. تمام لوگ رابطے کر رہے ہیں, حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. اور یہ جاتا ہے کریڈٹ CNB سٹی نیوز کراچی, ہمارے بیورو چیف اسلم علی خان کو, اور خاص طور سے ہمارے جو ہے سینئر ساتھی اور میڈیا کوآرڈینیٹر مہران کمیونیکیشن نیٹ ورک, سینئر جرنلسٹ NPP نیوز ایجنسی آف پاکستان, اور ہمارے فخر پاکستان مفکر ملت مولانا سعید شہاب اللہ کے نام سے بیسٹ پرفارمر ایوارڈ یافتہ, ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اس جدوجہد میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. اور ابھی ہمارے عامر نواز وڑائش بھائی, محفوظ یار خان ایڈوبائٹ کا بھی میں شکر گزار, ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ وہ میرے شانہ بشانہ ہیں. اور انشاءاللہ جلدی آپ دیکھیں گے کہ وہ محسن ایڈوکیٹ جو دہشت گرد آج پورا شہر بھی اس کو لعنت ملامت کر رہا ہے, اس کے حواریوں کو بھی جو اس کے اب بھی ساتھ کھڑے ہیں, میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں اب بھی وقت ہے کہ آپ ان سے جان چھڑا لو اس سے, ورنہ تمہیں بھی لے ڈوبے گا وہ. تو انشاءاللہ تعالیٰ جلدی آپ دیکھیں گے اس کی کراچی بار سے بھی رکنیت منسوخ ہوگی اور اس کا لائسنس بھی منسوخ ہوگا. ابھی انشاءاللہ اس کو 2-4 دن میں ہی وہ لوگ قانونی طور پر اس کو نوٹس جاری کریں گے. اس کے پاس کوئی جواز نہیں ہوگا, کوئی جواب نہیں دے سکتا. سارے شواہد ہمارے پاس موجود ہیں. یہ منہ کی کھائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. حق آنے کے لیے, باطل جانے کے لیے. تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں تمام سرپرستوں, عہدیداران, ممبران, میرے عزیز و قریب دوست احباب کہ اس مشکل حالات میں میرے ساتھ کھڑے ہوں. اور میں نے کہا بھیک کبھی کل مانگی نہ آج مانگوں گا. میں کہتا ہوں کہ میرا جو قرض ہے اس وقت, اگر فوری طور پر آپ وہ مجھے بلا سود لون دے دیں 1 لاکھ روپے, تو میں یہ قرض ادا کر دوں گا اور سفر ہو جاؤں. میں 5,000 روپے منتھلی اپنی پینشن سے بچا کر, مجھ سے چیک لے لیں ایڈوانس آپ, میں دینے کو تیار ہوں. یہ میں بابانگو دہل کہہ رہا ہوں. اور تمام ہماری میڈیا برادری, ہمارا کمیٹی, میڈیا اسلامک فیڈریشن اور تمام جو دوست و احباب جو قریب ہیں, ان سے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں. میں بھیک نہیں مانگ رہا ہوں, نہ مانگی نہ مانگوں گا, مرتے دم تک اپنے پیسے سے کروں گا. اور میں اپنے ادارے کو مضبوط کرنے کے لیے, آفس تو کھل گیا لیکن نہ وہاں فرنیچر ہے نہ کوئی چیز ہے, وہاں لوگوں کو تعلیم بھی دینی ہے, روزگار بھی دینا ہے. تو اس کے لیے میری 10 لاکھ روپے کی کوشش ہے کہ کہیں سے مجھے بلا سود لون مل جائے اور میں اس کو منتھلی 10,000 روپے پیمنٹ کر سکتا ہوں اپنی پینشن سے. مجھے بھیک نہ مانگی تھی نہ مانگوں گا. اس کے ساتھ ہی میں ان گزارشات کے ساتھ آپ لوگوں کو پھر مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ کامیابی ہے. تمام دوست احباب, عزیز و قارب جو میری دعائیں بھی کرتے ہیں میری صحت کے لیے بھی, اور دیکھ رہے ہیں آپ فریکچر کی حالات میں ہائی کورٹ بھی جا رہا ہوں, سٹی کورٹ بھی جا رہا ہوں, مظاہرے بھی کر رہا ہوں. ایسی کوئی مثال ہے کسی تنظیم کی؟ اتنے وسائل یہ لوگ رکھتے ہیں لیکن نہیں کر سکتے ملک و قوم کے لیے. میں جو کام کر رہا ہوں خالصتاً اپنے ملک و قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوں. چاہے کوئی مجھے بوٹ پالیشیا کہے, جو مرضی کہے, راک آئیجڈ کہے, لندن کا ٹارگیٹ کر کہے, قادیانی کہے, مجھے اس بات پر فخر ہے کیونکہ یہ نبیوں ولیوں کی سنت ہے کہ بھائی نبیوں ولیوں کو نہیں چھوڑا ان لوگوں نے, تو میری کیا اوقات ہے. لیکن میں ان کو وارن کرنا چاہتا ہوں جو مذہبی دہشت گرد اس وقت جو دھمکیاں دے رہے ہیں, ہٹ لسٹ پہ ڈالتے ہیں, گھروں میں بیٹھ کے اپنے بدماشی کرتے ہیں, باہر نکلے نا. میں نے پریس کلب پر بھی کہا, آج پھر کیا رہا ہوں ان کو وارننگ دے رہا ہوں کہ ضرورت ہے تو پریس کلب پر آؤ اور مناظرہ کرو, ثابت کرو کہ دائرہ میڈیا برادری غلط ہے. میں پھر تمہاری طرف آؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. یہ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس لیے کہہ رہا ہوں, مجھے معلوم ہے کہ تم لوگ غلط ہو. تم سب ایک دوسرے کو کافر کہتے ہو, اور صحیح میں جون پوری کے ماننے والے کافر ہیں, باقی سب مسلمان ہیں. اگر تم پہلے خود تو ثابت کرو کہ تم مسلمان ہو. فرقہ واریت پھیلاتے ہو, یہود نصارہ کے ایجنڈے پر عمل کر کے قتل و غارت گری کرتے ہو, مساجد میں ابھی خانقاہوں میں دھماکے کرتے ہو, امام بارگاہوں میں دھماکے کرتے ہو, ہزارہ میں دیکھو مسلمانوں کو مارتے ہو. یہ سارے واقعات کراچی میں, سانحہ, ہمارے عباس ٹاؤن, بلدیہ علی گڑھ, کون سی میں تمہیں گناؤں جو میرے حفظ ہیں, جو قتل و غارت گری کراچی میں تم لوگوں نے کی ہے. کیا ہم بھلا سکتے ہیں؟ کبھی نہیں بھلا سکتے, کبھی فراموش نہیں کر سکتے ان قربانیوں کو. میں ان کا سودا کرنے والا نہیں, میں گردن جھکانے والا نہیں, گردن کٹانے والا ہوں اپنے آباء و اجداد قائد ملت اسلامیہ نواب بہادر یار جنگ کی طرح. اور ہمارے عقاب جو جد امجد ہے سندھ کے حوالے سے, میں آدم شاہ کلوڑ عباسی,
کی اتباع میں، اور ہمارے جو لیڈر ہیں، میں پہلے پیو پارٹی میں نہ تھا نہ کبھی ہوں گا، میں جو صرف نظریاتی کارکن اس وقت ہوں شہید ذوالفقار علی بھٹو کا، ان کی اتباع میں پھانسی چڑھنے کے لیے تیار ہوں، لیکن گردن جھکانے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اس کے ساتھ ہی میں نعروں جناح کیمپ قومی یکجہتی کا نشان، جیوے جیوے پاکستان، نو جناح کیمپ، نو انٹری مزار قائد۔ اگر ہم غدار وطن ہوتے تو آج سردار وطن ہوتے۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اس شعر میں تو اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ملتے گئے، کارواں بنتا گیا کے ساتھ۔ آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی، ملتے ہیں پھر وقفے کے بعد۔ باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے وقع سے خبر تک، ظلم کے خلاف مظلوموں کے ساتھ، اساس پاکستان کا نگہبان، نڈر بے باک حق پرست صحافت کا نمبردار، MCN نیوز HD ویب TV پاکستان۔